हो तो अपने डॉक्टर से रुजू करें और ये उसके रिकमेंडेड करदा डोज इस्तेमाल करें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और ताकि इससे दूसरों को भी फ़ायदा हासिल हो। खुदा हाफिज़। वेलकम बैक व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की हमारी इंफॉर्मेशन वीडियो वोरिक टैबलेट के बारे में है, जो कि हाईक्यू फार्मा की एक प्रोडक्ट है। डिटेल में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ लगे बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुँचती रहे। आज हम आपसे शेयर करेंगे वोरिक टैबलेट की कंपोजिशन के बारे में, इसके यूजेस, इसके बेनिफिट्स, इसके साइड इफ़ेक्ट्स और डोजेज के बारे में आपसे शेयर करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं वोरिक टैबलेट की कंपोजिशन के बारे में, यानी में कि इसमें कौन सा फार्मूला इस्तेमाल हुआ है। इसमें जो फार्मूला इस्तेमाल हुआ है वो है वोनोप्राज़ाइन। ये वोनोप्राज़ाइन टैबलेट फॉर्म में पाया जाता है। 20 mg और 10 mg, दो तरह की mg में ये पाया जाता है। और इसके बाद हम आपको बताते चलें इसके यूज़ के बारे में। ये गैस्ट्रो के पेशेंट के लिए इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि वो मरीज़ जिनको मैदे का मसला रहता है, सीने में जलन रहती है, पेट में गैस सी रहती है और उसी के साथ फ्राउसा रहता है। पेट में फ्राउसे रहने से आपका सर भी भारी रहता है, ये उनके लिए टैबलेट इस्तेमाल की जाती है। उसके बाद ये इस्तेमाल होती है पैप्टिक अल्सर, यानी कि जिनको मैदे का अल्सर है, या उसी के साथ शुरू वाली आंतड़ियों में ड्यूडेनियम में अगर आपको अल्सर होना शुरू हुआ है या अल्सर है तो ये उसके लिए भी इस्तेमाल की जा सकती है। उसी के साथ मैं आपको बताता चलूँ, ये हेलिकोबैक्टीरिया पाइलोरी के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि आपकी बॉडी में, आपके स्टमक और आंतड़ियों में अगर बैक्टीरिया ज़्यादा हो चुके हैं तो ये उनके लिए भी इस्तेमाल की जा सकती है ये टैबलेट मैदे के। और उसी के साथ मैं आपको इसके बेनिफिट्स के बारे में बताता चलूँ। इसके बेनिफिट्स में आता है कि ये टैबलेट खाने के अंदर 10 मिनट के अंदर अंदर ये अपना काम शुरू कर देती है और आपके मैदे से जो एसिडिटी है उसको कम करना शुरू कर देती है। आपके सीने में जलन हो रही है उसको कम करना शुरू कर देती है सिर्फ 10 मिनट के अंदर अंदर। और इसका काम 24 घंटे तक जारी रहता है, यानी कि आपके मैदे में कोई भी एसिड वगैरह या बैक्टीरिया वगैरह बाहर से दाखिल नहीं हो सकता। 24 घंटे तक ये अपना काम जारी रखती है, यानी कि ये लॉन्ग लास्टिंग इफेक्टिव टैबलेट है, यानी कि लंबे अरसे तक आपके मैदे में काम करने वाली ये फार्मूला है जो कि वोनोप्राज़ाइन है। ये आपके मैदे को बहुत अच्छे से हेल्थी रखती है और आपके मैदे में जो एसिडिटी है उसको ख़त्म करती है और जो ज़रूरी एसिड हैं, तेज़ाब वगैरह है, उनको मैदे को मुहैया करती है। उसी के साथ मैं आपको बताता चलूँ, ये आपके मैदे की एसिडिटी भी ख़त्म करती है, पेट का फराव हो जाना और ये कॉन्स्टिपेशन को कम करने में भी इस्तेमाल की जाती है। उसी के साथ मैं आपको बताता चलूँ, अगर आपको अक्सर कॉन्स्टिपेशन रहती है या आपको डायरिया रहता है तो ये टैबलेट उसके लिए इस्तेमाल की जाती है। ये वोनोप्राज़ाइन नया ईजाद करदा फार्मूला है जो कि बहुत ही अच्छा लेटेस्ट फार्मूला है। ये 24 घंटे तक अपना काम जारी रखता है। और उसी के साथ मैं आपको बताते चलूँ इसके साइड इफ़ेक्ट्स में क्या हो सकता है। इसके साइड इफ़ेक्ट्स में आ सकता है आपको हेडेक हो सकती है, यानी कि आपको हल्की सी सर दर्द हो सकती है, नोज़िया हो सकता है, यानी कि आपको वोमिटिंग आ सकती है या आपको चकरा हो सकता है, अब्डोमेन पेन हो सकती है, फैटिग यानी कि आपको थकावट हो सकती है। ये इसके साइड इफ़ेक्ट्स में है। और इसी के साथ मैं आपको इसके डोजेज के बारे में बताता चलूँ। जो अडल्ट है यानी कि 50+ हैं उनके लिए ये एक टैबलेट 20 mg सुबह और शाम खाना खाने से आधा घंटा पहले इस्तेमाल की जाती है। और अगर कोई बच्चा है यानी 15 साल से कम है तो उसके लिए ये एक टैबलेट 10 mg सुबह शाम खाना खाने से पहले इस्तेमाल की करवाई जाती है और डॉक्टर रिकमेंड करती हैं। ये है इसके यूजेस, इसके डोजेज वगैरह। अब अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। इस वीडियो को शेयर करें ताकि इससे दूसरों को भी फ़ायदा हासिल हो। खुदा हाफिज़।
अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करें और शेयर करें ताकि अगलों को भी इससे फ़ायदा हासिल हो। खुदा हाफिज़। करवाया जाने वाला फेस वॉश है। ये डॉक्टर बहुत ज़्यादा इसे रिकमेंड करते हैं, ख़ासतौर पर हाइपर पिगमेंटेशन के लिए, और उसी के साथ ये इस्तेमाल होता है मुलाजमा के लिए, फ्रैकल्स वगैरह के लिए और स्किन के कई मामलात के लिए ये फेस वॉश इस्तेमाल करवाया जाता है। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ, ये एक्ने स्पॉट्स के लिए इस्तेमाल होने वाला फेस वॉश है, जो कि आपके चेहरे पर एक्नीज बन रहे होते हैं और आपके चेहरे पर निशान पड़ जाते हैं, तो उनको ख़त्म करने के लिए ये फेस वॉश इस्तेमाल कराया जाता है। यानी कि आपके चेहरे पर दाने बन रहे हैं, उनको ख़त्म करवा लिया आपने किसी फार्मूला के ज़रिए या ट्यूब के ज़रिए ख़त्म कर चुके हैं, तो वो अपने निशानात पीछे छोड़ गए हैं, तो उनके लिए ये फेस वॉश इस्तेमाल किया जाता है उन निशानात को ख़त्म करने के लिए। उसके बाद ये हाइपर पिगमेंटेशन के लिए, यानी कि आपकी स्किन के ऊपर वाली लेयर पर कोई लिपर्स या प्रोटीन के ज़रात जमा हो गए हैं और आपके चेहरे पर निशानात पड़ गए हैं, तो उसके लिए ये इस्तेमाल किया जाता है फेस वॉश उनको निशानात को ख़त्म करने के लिए। उसके बाद अगर आपकी चेहरे की कुछ चीज़ें मतलब कि कुछ सेल्स जल गए हैं, यानी सन की वजह से या कुछ और क्रीम वगैरह इस्तेमाल करने से, तो ये उसके लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। उसके बाद मैं आपको बताता चलूँ, अगर आपके फ्रैकल्स हैं यानी आँखों के नीचे निशान आते हैं, तो उनके लिए भी ये इस्तेमाल किया जाता है। अब आपको इसके इस्तेमाल के बारे में बताता चलूँ, इसका यूजेस कैसे है कि या कैसे आपने इस्तेमाल करना है। आप ये इस फेस वॉश को दिन में 2 से 3 मरतबा इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले आपको बताता चलूँ, आपने चेहरे को हल्का सा गीला करना है, पानी लगाना है। पानी लगाने के बाद आपने अप्लाई कर लेना है फेस वॉश और 2 मिनट तक आपने इसकी मसाज करनी है और उसके बाद 2 से 3 मिनट आपने छोड़ देना है। 5 मिनट तक ऐसे ही आपने अपने चेहरे पर लगा रहने देना और इसको वॉश कर लेना है, यानी 2 मिनट मसाज के और 3 मिनट वैसे लगे रहने के, जो कि आपके स्किन के अंदर तक जज़ब होकर आपके निशानात को ख़त्म करे। तो ये फेस वॉश इसी तरह आपने इस्तेमाल करना है दिन में 2 से 3 मरतबा। और उसके बाद आपने वॉश करने के बाद टॉवल इस्तेमाल नहीं करना, किसी नरम चीज़ के साथ आपने अपने चेहरे को हल्के से साफ़ कर लेना है, रगड़ना नहीं है किसी टिश्यू के साथ, ठीक है। और उसके बाद आपने कोई भी घंटे के बाद अगर क्रीम लगानी है तो घंटे के बाद कोई भी क्रीम आप अप्लाई कर सकते हैं। और अब आपको इसके साइड इफ़ेक्ट्स में के बारे में बताता चलूँ। इसके साइड इफ़ेक्ट्स में आता है कि आपकी आँखों को जलन हो सकती है और उसके साथ आपकी स्किन को रेडनेस हो सकती है, एलर्जी हो सकती है, तो उसके लिए ये फेस वॉश इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। जिनको इससे एलर्जी वगैरह हो, आँखों को इससे बचाए रखें। और उसके साथ अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करें और कमेंट करें ताकि दूसरों को इससे फ़ायदा हासिल हो। खुदा हाफिज़।
को रोकने में मदद दे सकती है। इसी के साथ ये किडनी के मसाइल के लिए भी इस्तेमाल की जा सकती है। अगर आपको किडनी का तो उसके लिए आप ये टैबलेट 10 से 15 mg सुबह शाम इस्तेमाल कर सकते हैं खाना खाने के बाद। अब इसके साइड इफ़ेक्ट्स आपको बताते चले। इसके साइड इफ़ेक्ट्स में आता है कि आपको इससे वोमिटिंग हो सकती है, पेट में जलन हो सकती है, आपको नोज़िया हो सकता है, आपको चकराव हो सकता है और उसी के साथ आपके सीवियर इसके जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं उनमें आ जा सकता है। आपके किडनी फेलियर हो सकता है, आपका लीवर डिसफंक्शन हो सकता है, यानी अपना काम सही तरीके से करना छोड़ सकता है और उसी के साथ आपको मोशन भी लग सकते हैं और आपकी मेमोरी भी लूज़ हो सकती है, यानी कि आपकी याददाश्त पर भी कमज़ोरी आ सकती है। अगर ये साइड इफ़ेक्ट्स आपको ज़ाहिर हों माइरो टैबलेट खाने से तो अपने डॉक्टर से रुजू करें और उनकी तजवीज़ करदा डोज पर अमल करें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंचती रहे। खुदा हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ स्ट्रीवो टैबलेट, जो कि CCL की लॉन्च करदा एक न्यू टैबलेट है जिसका फार्मूला है लीवोसल्वोप्राइड। ये फार्मूला 50 mg और 25 mg में पाया जाता है। आज इसके हम बेनिफिट्स, यूजेज और इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम इसके बेनिफिट्स के बारे में बात करते हैं। ये टैबलेट हमारे मैदे के लिए बहुत ही अच्छी है। ये मैदे की गैस, तेज़ाबियत वगैरह के लिए बहुत ही कारआमद टैबलेट है। इसके साथ साथ ये मैन यानी कि मर्दाना ताकत को बढ़ाने के लिए इस्तेमाल होती है। अगर आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो आपकी मर्दाना ताकत बहुत जल्दी तेज़ होगी, क्योंकि तमाम मामला जो कि बीमारियां वगैरह हैं स्टार्ट मैदे से होती हैं और इसमें जो केमिकल स्ट्रेंथ है वो आपके मैन यानी मर्दाना ताकत के लिए बहुत ही अच्छे हैं। इसके साथ साथ ये डिप्रेशन के लिए भी इस्तेमाल होती है। डिप्रेशन में इसका बहुत ही अच्छा रोल है और इसके साथ साथ ये एक और बीमारी जो कि दिमाग की स्टेथोस्कोपी है उसके लिए भी इस्तेमाल होती है। और जो मैन अपनी स्ट्रेंथ बढ़ाना चाहते हैं यानी मर्दाना कमज़ोरी को दूर करके अपनी ताकत को बढ़ाना चाहते हैं तो वो इसका ज़रूर इस्तेमाल करें। ये आप इसको हमेशा खाने से पहले इस्तेमाल कर सकते हैं करें ताकि इसके अच्छे बेनिफिट्स के साथ आप इससे अच्छे नतीजे हासिल कर सकें। इसके साथ मैं आपको बताता चलूँ, अगर आप डिप्रेशन के शिकार हैं तो आप 50 mg टैबलेट रात को खाने से पहले यानी आधा घंटा पहले इस्तेमाल करें और अपनी डिप्रेशन की बीमारी से निजात हासिल करें। ये इसके यूजेज हैं जो कि मर्दाना कमज़ोरी को बढ़ाने के लिए आप इसको 25 mg सुबह शाम खाली पेट इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब मैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में आपको बताता चलूँ। इसके साइड इफ़ेक्ट से आपको नोज़िया हो सकता है,
ہلکے سے چکر آ سکتے ہیں یا وومٹنگ ہو سکتی ہے، یہ اس کے سائیڈ افیکٹس میں شامل ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں تاکہ اس سے دوسرے بھی لوگ مستفید ہو سکیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچتا رہے۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ آج میں آپ کے لیے لے کے ہوں میگنوٹ ٹیبلٹ، جو کہ CCL کمپنی کی پروڈکٹ ہے۔ اس کے بینیفٹس، ڈوزیج اور سائیڈ افیکٹ کے بارے میں ہم آج بات کریں گے۔ سب سے پہلے میں آپ کو اس کی کمپوزیشن کے بارے میں بتاتا ہوں کہ اس میں کیا کیا پایا جاتا ہے۔ یہ خاص طور پر میگنیشیم سپلیمنٹ کے طور پر بنائی گئی ہے، جو کہ ہمارے جسم میں میگنیشیم کی مقدار کو مینٹین رکھنے کے لیے استعمال ہو سکتی ہے۔ اس میں میگنیشیم 250 mg تک پایا جاتا ہے۔ وٹامن D3 2.5 mcg یعنی 2.5 mcg پایا جاتا ہے۔ زنک 10 mcg، وٹامن E 12 mg اور کوپر 1000 mcg تک پایا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وٹامن B6 جو کہ میکوبالامین کے طور پر بھی کام کرتا ہے 1.4 mg پایا جاتا ہے۔ کرومیم 2.5 mcg، وٹامن C جو کہ 40 mg اس میں پایا جاتا ہے، یہ اس کی کمپوزیشن میں شامل ہے۔ یہ اتنی اس میں مقدار پائی گئی ہیں جو کہ ہماری ڈیلی کی خوراک ہمارے جسم کو چاہیے ہو، مگر یہ اتنی نہیں پائے گی اس ایک ٹیبلٹ میں، کیونکہ ہمارا جسم خود بھی ان چیزوں کو تیار کرتا ہے اور ان کی زیادہ مقدار ہمارے جسم میں نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ اگر میگنیشیم کی ہمارے جسم میں کمی ہو جائے تو اس سے تو ہمارا جسم کمزور ہو سکتا ہے، ہمارے جسم میں بہت سی کمزوری ہو سکتی ہے، جس سے ہمارے دانت کمزور ہو سکتے ہیں، ہڈیاں کمزور ہو سکتی ہیں۔ مگر میں آپ کو اس کے میگنیشیم کے بینیفٹ کے بارے میں بتاتا ہوں۔ اس سے آپ کی ہڈیاں مضبوط ہوں گی، آپ کے دانت مضبوط ہوں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو نرو امپلس ہیں ان میں تیزی آئے گی، یعنی آپ کو ٹچ کرنے یعنی سینس کرنے کی جو آپ میں صلاحیت ہے وہ زیادہ ہو جائے گی۔ اس کے بعد آپ کے جو جسم میں انزائم ہیں ان کو مدد دے گی فیٹ کو توڑنے میں، اسٹیرائڈ توڑنے میں، جو کہ ہمارا جسم تیار کرتا ہے، یا ہم کسی خوراک کو استعمال کرتے ہیں تو اس سے اسٹیرائڈ ہمارے جسم میں چلے جاتے ہیں، تو ان کے خلاف بھی یہ میگنیشیم کام کرتی ہے اور ہمارے جسم کو اسٹیرائڈ سے بچاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ میں میگنیشیم کی کمی ہے تو آپ کے ہارٹ بیٹس بھی تیز ہو سکتی ہے یا کم ہو سکتی ہے، یعنی جسے irregular کہتے ہیں۔ آپ میں اکثر تھکاوٹ رہ سکتی ہے، آپ کو الٹیاں آ سکتی ہیں۔ اور اس کے بعد میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ جو میگنیشیم ہے ہمارے وونڈز یعنی ہمارے جو زخم ہیں ان کو فوری طور پر بڑھنے میں بہت زیادہ مدد دیتے ہیں، اور ہمارے جسم میں انسولین میں پیدا کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ تھائرائیڈ گلینڈ جو کہ ہمارے گلے میں پائے جاتے ہیں ان کے لیے بھی یہ بہت کارآمد ہے۔ اب اس کے بعد میں آپ کو اس کی ڈوزیج کے بارے میں بتاتا ہوں۔ یہ ہم روزانہ کی بیس پر صرف ایک ٹیبلٹ استعمال کر سکتے ہیں، یا اپنے فزیشین ڈاکٹر سے رابطہ کر کے ان کے مشورے سے یہ ٹیبلٹ استعمال کر سکتے ہیں۔ اور اس کے سائیڈ افیکٹ کے بارے میں آپ کو میں بتاتا ہوں۔ اس سے ہمارے جسم میں جو اسٹمک ہے اس کو سائیڈ افیکٹ ہو سکتے ہیں، یعنی اس سے ہمارا جو معدہ ہے اس کو کچھ پرابلم ہو سکتی ہے، اس سے ہمیں وومٹنگ آ سکتی ہے، یا ہمارا معدہ ڈسٹرب ہو سکتا ہے، یہ اس کے سائیڈ افیکٹس میں شامل ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو شیئر کریں تاکہ اس کے فوائد دوسروں تک بھی پہنچ سکیں، اور لائک کریں۔ اگر آپ اور اس طرح کی اچھی ویڈیو
دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے۔ السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ آج کی ویڈیو میں لے کے ہوں اویرومیٹ ٹیبلٹ، جو کہ مارٹن ڈو کمپنی کی ایک پروڈکٹ ہے۔ یہ 500 mcg، 1000 mcg اور 2000 mcg میں پائی جاتی ہے۔ اس کا فارمولا ہے میکوبالامین۔ یہ میکوبالامین فارمولا دراصل استعمال ہوتا ہے وٹامن B12 کی کمی کو پورا کرنے کے لیے۔ تو آج میں آپ کو اس کے بینیفٹ، سائیڈ ایفیکٹ اور ڈوزیج کے بارے میں بتاؤں گا۔ سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں اس کے بینیفٹ کے بارے میں۔ یہ استعمال ہوتی ہے انیمیا یعنی خون کی کمی کے لیے۔ خون کی کمی کے لیے اس لیے استعمال ہوتی ہے کیونکہ وٹامن B12 آپ کے ریڈ بلڈ سیل کی گروتھ کرتے ہیں، ان کی نشو و نما کرتے ہیں اور آپ کے نئے ریڈ بلڈ سیل کو پیدا کرتے ہیں۔ تو اسی کے لیے یہ میکوبالامین فارمولا استعمال ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد یہ مسل ٹائٹنس یعنی کہ آپ کے پٹھوں کا کھچاؤ لگ جانا یا کسی وجہ سے آپ کوئی کام کر رہے ہیں، بھاری کام کرتے وقت آپ کا پٹھا کھینچا جاتا ہے اور اس میں بہت زیادہ پین ہوتی ہے، کیونکہ وہاں تک ریڈ بلڈ سیل کی سپلائی اچھی طرح سے نہیں ہو رہی ہوتی اور آپ کے جو مسل کے سیل ہیں تھوڑے کمزور ہو جاتے ہیں، اس کی وجہ سے آپ کو بہت زیادہ پین ہوتی ہے اور آپ کا جو مسلز ہے وہی ٹھہر جاتا ہے، اچھے سے فنکشن آپ کا سر انجام نہیں دے پاتا۔ اور اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں یہ اس کا زیادہ اہم رول، جو کہ آپ کے ہاتھ پاؤں کا سن ہو جانا، یہ اس کے لیے بہت ہی کارآمد ٹیبلٹ ہے، کیونکہ یہ آپ کے ریڈ بلڈ سیل کی نشو و نما کرتی ہے، ان کی گروتھ کرتی ہے اور آپ کے جسم کے ہر حصے تک خون کو پہنچاتی ہے۔ یہ خون کو اس حصے تک پہنچاتی ہے جہاں تک آپ کے سیل نے کام کرنا ہوتا ہے۔ جب آپ کا خون بہت ہی کم ہوتا ہے تو آپ کا کوئی بھی سیل اچھے سے کام نہیں کر پاتا، گروتھ نہیں کر پاتا۔ تو اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں اس کی ڈوزیج کے بارے میں، جو کہ 20 سال سے اوپر ہیں یعنی 20 سال سے عمر کی ایج کے ہیں، ان کے لیے 500 mcg کی ایک ٹیبلٹ روزانہ کی بیس پر استعمال کر سکتے ہیں، یا جن کو زیادہ مسئلہ ہے، جو شوگر کے مریض ہیں، ان کے نروس سسٹم بہت کمزور ہو جاتے ہیں کیونکہ ان کے ہارمونز ان کنٹرول ہوتے ہیں، اس وجہ سے ان کا نروس سسٹم کمزور ہو جاتا ہے اور ان کے ہاتھ پاؤں سن ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو ان کے لیے یہ 500 mcg کی ایک ٹیبلٹ یہ 2 ٹائم بھی استعمال کر سکتے ہیں، یا جن کی عمر 40 سے ابو ہے وہ 1 mcg کی یعنی 1000 mcg کی جو ٹیبلٹ ہے وہ صبح و شام استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ جو 2000 mcg کی ٹیبلٹ ہے وہ بھی استعمال ڈیلی کی بیس پر کر سکتے ہیں۔ اس کی اوور ڈوز نہیں لینی چاہیے کیونکہ ہر میڈیسن کی اوور ڈوز کے سائیڈ ایفیکٹ ہوتے ہیں اور اس کے بھی ریئر اوور ڈوز کے سائیڈ ایفیکٹ ہیں۔ اس کے سائیڈ ایفیکٹ کے بارے میں اب میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس کا سائیڈ ایفیکٹ یہ ہے کہ آپ کو نوزیا ہو جاتا ہے یعنی ہلکے سے چکر آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کے اسٹمک میں پین ہوتی ہے اور اس کے ساتھ آپ کو الٹی بھی آ سکتی ہے، جو کہ اس کے سائیڈ ایفیکٹ میں شامل ہے۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، کمنٹ کر کے ضرور بتائیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ آج میں آپ کے لیے لے کے ہوں ٹائیفائڈ 3 mg ٹیبلٹ، جس کے بینیفٹ کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا۔ جو بچوں کا بستر پر پیشاب کرنا، بڑوں کو مثانے کی کمزوری کی وجہ سے بار بار پیشاب آنا، مردانہ کمزوری سے پیشاب کے بعد قطرے آنا، اس ایک چھوٹی سی ٹیبلٹ سے روکا جا سکتا ہے۔ اب اس کی میں یوزیج اور آپ کو ڈوز بتاؤں گا۔ اگر آپ کا بچہ 5 سال سے چھوٹا ہے تو آدھی گولی رات کو سونے سے پہلے اپنے بچے کو کھلا دیں اور اپنے بستر کو گیلے ہونے سے بچائیں۔ اور اگر آپ بڑے ہیں
تو آپ ایک ٹیبلٹ روزانہ رات کو کھائیں۔ اگر آپ کو زیادہ مسئلہ ہے تو صبح شام 7 دن کھانے کے بعد ایک روزانہ ٹیبلٹ کھائیں۔ انشاءاللہ 20 دن کے اندر آپ کا مثانہ مضبوط ہو جائے گا اور آپ کو اس سے چھٹکارا۔ السلام علیکم ناظرین، آج میں حاضر ہوں گوبلیٹ کیپسول کے ساتھ، جو کہ سل فارما کی ایک پروڈکٹ ہے جس کا کیمیکل فارمولا پری گیبالین ہے، جو 50 mg، 75 mg اور 150 mg میں پائے جاتے ہیں۔ اس کے آج ہم فائدے اور نقصان کے بارے میں بات کریں گے، کیونکہ ہر میڈیسن کے فائدے کے ساتھ ساتھ نقصان بھی ہوتے ہیں۔ نقصان کے بتانے کا بھی فائدہ ہوتا ہے، اس لیے ہم اس کے فائدے کے بارے میں پہلے بات کرتے ہیں کہ یہ نیوروپیتھک پین جو کہ شوگر کے مریضوں میں اکثر ہوتی ہے، پاؤں میں سوئیوں کا چبھنا، ٹخنوں میں درد ہونا، کندھوں میں درد ہونا، اکثر تھکاوٹ سی رہنا اور ٹانگوں میں درد وغیرہ کا ہونا، فائبرومائلجیا جیسی دردیں کا ہونا بھی اس سے کور کیا جا سکتا ہے۔ اس کے اب ہم سائیڈ ایفیکٹ کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ اس کو زیادہ استعمال کرنے سے بہت زیادہ غنودگی آتی ہے۔ یہ کیپسول صرف ایک رات کو استعمال کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ کوئی کیفین یا الکحل والی میڈیسن یا اور ایسی چیزیں نہیں استعمال کرنی چاہیے۔ یہ بی پی کے مریضوں کو استعمال نہیں کروانی چاہیے، کیونکہ یہ بی پی کو بہت زیادہ ہائی اور کبھی بہت لو کر دیتی ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویلکم بیک ویورز، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ہماری انفارمیشن ویڈیو میگنیشیم گلائسینیٹ ٹیبلٹ کے بارے میں ہے، جو کہ ہربیوٹکس فارما کی ایک پروڈکٹ ہے۔ ڈیٹیل میں جانے سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچتی رہے۔ آج ہم آپ سے شیئر کریں گے میگنیشیم کے بارے میں، اس کے میگنیشیم سائٹریٹ اور آکسائڈ کے ساتھ کیا فرق ہے اور اس کے یوزیج، اس کے بینیفٹس اور اس کے سائیڈ ایفیکٹس کے بارے میں آپ سے شیئر کریں گے۔ سب سے پہلے ہم بات کر لیتے ہیں میگنیشیم گلائسینیٹ اور میگنیشیم آکسائڈ یا سائٹریٹ کے درمیان کیا فرق ہے۔ جو میگنیشیم گلائسینیٹ ہے وہ ایک ہائیلی ابزاربشن ایک منرلز ہے جو کہ ہمیں ضرورت ہوتی ہے اس کی باہر سے، یعنی اورلی اس کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ باڈی کو چاہیے ہوتا ہے، باڈی کو اپنے کام سر انجام دینے کے لیے، اپنے فنکشن ریگولیٹ رکھنے کے لیے۔ اور جو میگنیشیم آکسائڈ ہے وہ گلائسینیٹ سے زیادہ ابزاربشن نہیں رکھتا، اس وجہ سے زیادہ تر میگنیشیم گلائسینیٹ ریکمینڈ کیا جاتا ہے، جو کہ ہائیلی ابزاربشن ہے، جو کہ ہمارا خون اچھے سے ابزارب کر لیتا ہے۔ اسی کے بعد ہم بات کر لیتے ہیں اس کے بینیفٹس کے بارے میں۔ اس کے بینیفٹس کیا ہیں؟ یہ ریلیکسیشن اینڈ سلیپنگ میں بہت اچھے سے کام کرتا ہے۔ مثلا اگر آپ کو نیند نہیں آتی یا نیند آتے ہی آپ کو جھٹکا سا لگتا ہے، یا آپ کو نیند آ کر باخوابی سی رہتی ہے، بے خوابی سی رہتی ہے، آپ کو برے خواب آتے ہیں، یا آپ کے سر میں درد رہتا ہے، آپ کے گردن کے پٹھے کمزور ہیں، آنکھوں کے پٹھے کمزور ہیں، جس وجہ سے آپ کو نیند اچھے سے نہیں رہتی اور سوتے وقت آپ کو جھٹکے لگتے ہیں اور آپ کی نیند پوری نہیں ہوتی، ہر وقت آپ کو نیند طاری رہتی ہے، سونے سے بھی آپ کی نیند نہیں جاتی، یا پھر آپ کو کبھی نیند آتی نہیں، جب آتی ہے تو آپ کو بہت جو کہ تکلیف دہ نیند ہوتی ہے وہ آتی ہے، یعنی سر میں درد ہونا، چکراؤ وغیرہ آنا اور آپ کے منہ سے بدبو وغیرہ آنا، یہ علامات ظاہر ہوتی ہیں۔ تو میگنیشیم گلائسینیٹ کی کمی کی وجہ سے ہی آپ کو یہ سب کچھ ہو رہا ہے، جو کہ آپ کی ریلیکسیشن اور آپ کی نیند میں خلل ڈال رہا ہے۔ اور اسی کو استعمال کرنے سے آپ کی جو نیند ہے اور ریلیکسیشن، جو کہ پٹھے آپ کے کمزور ہوئے پڑے ہیں، کمر کے، گردن کے، آنکھوں کے اور دماغ کے، اس کو صحت بخشتا ہے۔ اسی کے ساتھ میں آپ کو اس کے دوسرے بینیفٹس کے بارے میں بتاتا چلوں۔ اس کا دوسرا بینیفٹس یہ ہے کہ یہ مسل ریلیکشن اور کریمپس کے لیے بہت ہی اچھا ہے، یعنی اگر اکثر آپ کو سوتے وقت یا کوئی کام کرتے وقت آپ کے پٹھوں میں اکراؤ پڑ جاتا ہے، اکثر جو کہ ٹانگیں ہیں ان میں اکراؤ پڑ
होगा। उसी के साथ ये बोन हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छी है, यानी कि ये आपके बोन के अंदर तक पेनिट्रेट करके खून को मुहैया करती है, जो कि हर मिनरल्स या विटामिन्स का काम नहीं होता। उसी के साथ ये आपके दांत और आपकी हड्डियों को मजबूत रखने में बहुत ही मदद कर देता है, जो कि आपकी हड्डियों में पेन होती है उसको भी दूर करता है, और आपको ऑस्टियोपोरोसिस जो कि अक्सर बूढ़े लोगों में हो जाता है उससे आपको बचाता है। उसी के साथ मैं आपको बताता चलूँ ये हार्ट हेल्थ के लिए कितना ज़रूरी है, यानी कि सबसे पहले इसका जो काम होना चाहिए वो है हार्ट हेल्थ, क्योंकि ये खून को पतला रखने में और ना ज़्यादा जमने में और ना ज़्यादा पतला करने में मदद देता है। यानी जब ये मैग्नीशियम ग्लाइसिनेट खून में अब्जॉर्ब होता है तो ये आपके जो मैग्नीशियम ग्लाइसिनेट आपके खून को ना ज़्यादा पतला होने देता है ना ज़्यादा गाढ़ा होने देता है, यानी कि इसको रेगुलेट कर देता है, जो कि ब्लड के प्रेशर को भी रेगुलेट करता है, ना आपको बीपी का यानी कि ब्लड प्रेशर का आपको मिस भी नहीं होने देता। उसी के साथ ये आपके हार्ट हेल्थ के लिए भी बहुत ज़रूरी है, यानी कि जब खून ज़्यादा आपका गाढ़ा हो जाता है तो आपके जो हार्ट के मसल्स हैं उनको ज़्यादा काम करना पड़ता है, जो कि अंदर तक आपके जिस्म तक खून पहुंचाना होता है, तो उसके लिए ये मैग्नीशियम ग्लाइसिनेट काम करता है, जो कि आपके खून को रेगुलेट करता है, यानी कि ना तो इसको ज़्यादा पतला रखता है और ना ज़्यादा गाढ़ा होने देता है, जो कि आपके हार्ट हेल्थ के लिए बहुत ही ज़रूरी है। उसी के साथ ये जो मैग्नीशियम ग्लाइसिनेट है खून को एक रेगुलेट फॉर्म में करके आपके ब्रेन तक पहुंचाता है, जो कि आपके ब्रेन के काम सर अंजाम देने में बॉडी को मदद देता है। जब ब्रेन आपका हेल्थ में होगा तो आपकी बॉडी भी अच्छे से वर्क करेगी। ये ग्लाइसिनेट के थे बेनिफिट्स जो कि हमने आपको बता दिए। इसी के साथ हम आपको इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बताते चलें कि ये इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हो सकते हैं। इसके साइड इफ़ेक्ट्स में आ सकता है कि ये ज़्यादा इस्तेमाल करने से आपको नोज़िया हो सकती है, वोमिटिंग हो सकती है, डायरिया वगैरह हो सकता है या पेट में दर्द वगैरह हो सकता है। ये हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स। उसी के साथ इसके जो दूसरे साइड इफ़ेक्ट्स यानी कि मैग्नीशियम ग्लाइसिनेट के जो साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं उसमें आ सकता है आपको चकराव आ सकता है, आपको धुंधला सा नज़र आ सकता है, जो कि आपके जिस्म में मैग्नीशियम ग्लाइसिनेट का ज़्यादा होना ये इसकी अलामत है। उसी के साथ हम आपको बताते चलें कि इसकी कौन लोग इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते। सबसे पहले जो कि किडनी और लीवर के मरीज़ हैं वो ये इस्तेमाल नहीं कर सकते, वो अपने डॉक्टर से रजू करें और उसके बाद अगर उनको मैग्नीशियम ग्लाइसिनेट ताकि इससे दूसरों को भी फ़ायदा हासिल हो, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ लगे बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंचती रहे। अब हमें दें इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।
ویلکم بیک ویورز، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ہماری انفارمیشن ویڈیو ہے ایم کیئر ٹیبلٹ کے بارے میں، جو کہ ظفر فارما کی ایک پروڈکٹ ہے۔ ڈیٹیل میں جانے سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچتی رہے۔ اب ہم آپ سے شیئر کریں گے ایم کیئر ٹیبلٹ کے بارے میں، اس کی کمپوزیشن، اس کے یوزز، اس کے بینیفٹس اور اس کے سائیڈ ایفیکٹس کے بارے میں اور اس کی ڈوزیج کے بارے میں آپ سے شیئر کریں گے۔ سب سے پہلے ہم بات کر لیتے ہیں ایم کیئر ٹیبلٹ کی، جو کہ کمپوزیشن ہے، اس میں کون سا فارمولا استعمال ہوا ہے۔ اس میں جو فارمولا استعمال ہوا ہے وہ ہے لیوونورگیسٹرل فارمولا، جو کہ ایک ہارمونل فارمولا ہے، جو کہ پروجسٹین ہارمونل ایک فارمولا ہے جو کہ استعمال ہوتا ہے مختلف کام کے لیے، یعنی کہ یہ ایمرجنسی کنٹراسیپٹیو پل کے لیے استعمال ہوتا ہے زیادہ تر، اور اسی کے ساتھ اس کے اور بھی کام ہے، یعنی کہ اس کے یوزز کے بارے میں آپ سے شیئر کرتے ہیں۔ یہ کانٹراسیپشن، اگر آپ کی شاہ والی نل میں حمل ٹھہر گیا ہے یا پریگننسی ہو گئی ہے تو یہ اس کے لیے استعمال کی جا سکتی ہے، اس کو موو کرنے کے لیے، ضائع کرنے کے لیے، اور یہ مینسٹرل سائیکل کو ریگولیٹ کرنے کے لیے بھی ٹیبلٹ استعمال ہوتی ہے، اور ریڈیوسنگ آف بلیڈنگ کو بھی کم کرنے کے لیے، یعنی آپ کی بلیڈنگ کو کم کرنے کے لیے بھی یہ ٹیبلٹ استعمال ہوتی ہے، جو کہ زیادہ تر عورتوں میں ہوتا ہے۔ یہ ٹیبلٹ عورتوں میں استعمال کروائی جاتی ہے۔ اسی کے ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں اس کے بینیفٹس کیا ہیں۔ یہ ٹیبلٹ استعمال زیادہ تر ہوتی ہے ایمرجنسی پل کے طور پر، یعنی کہ یہ ٹیبلٹ کھانے کا یہ طریقہ ہے کہ اگر آپ کو حمل ٹھہر گیا تو یہ ٹیبلٹ کھانے سے آپ کا حمل ضائع ہو جائے گا، پریگننسی دور ہو جائے گی، اور اسی کے ساتھ یہ ٹیبلٹ ایمرجنسی کے طور پر استعمال کروائی جاتی ہے، یعنی کہ اگر آپ نے کوئی کروایا ہے آپ کے الٹراساؤنڈ وغیرہ تو آپ کی پیشاب والی نل میں ہارمون کی وجہ سے آپ کی پریگننسی سیو ہو گئی ہے، تو آپ کو بہت زیادہ درد ہو رہی ہے، تو ڈاکٹر یہ آپ کو ریکمینڈ کریں گے پریگننسی دور کرنے کے لیے، یعنی کہ جو کہ آپ کی پیشاب والی نالی میں ٹھہر چکی ہے۔ اسی کے ساتھ مینسٹرل سائیکل کو ریگولیٹ کرنے کے لیے، یعنی کہ اگر آپ کو مینسٹرل سائیکل کبھی نہیں آ رہے اور کبھی آ رہے ہیں، بہت زیادہ پین کے ساتھ آ رہے ہیں، تو یہ اس کو ریگولیٹ کرنے کے لیے ٹیبلٹ استعمال کروائی جاتی ہے۔ اسی کے ساتھ اگر آپ کو مینسٹرل سائیکل کے دوران بہت زیادہ بلیڈنگ ہو رہی ہے تو اس کو کم کرنے کے لیے بھی یہ ٹیبلٹ استعمال کروائی جاتی ہے، جو کہ ایک ہارمونل انہیبٹ ٹیبلٹ ہے۔ اسی کے ساتھ ہم آپ سے شیئر کرتے ہیں کہ اس کے سائیڈ ایفیکٹس کیا ہو سکتے ہیں۔ اس کے سائیڈ ایفیکٹس میں آ سکتا ہے کہ یہ ٹیبلٹ کھانے سے آپ کو نوزیا ہو سکتا ہے، وومٹنگ ہو سکتی ہے، سرباری سا ہو سکتا ہے، آپ کو دل خراب ہو سکتا ہے، آپ کا بریسٹ ٹائٹنس ہو سکتی ہے، آپ کا موڈ چینج ہو سکتا ہے، سپورٹنگ ہو سکتی ہے، اور آپ کو ان ریگولیٹ بلیڈنگ بھی ہو سکتی ہے۔ یہ ہیں اس کے سائیڈ ایفیکٹس۔ اب ہم اس کی ڈوزیج کے بارے میں بات کر لیتے ہیں کہ اس کی ڈوزیج کیا ہے۔ یہ ٹیبلٹ جو کہ 2 ٹیبلٹ اکٹھی استعمال کروائی جاتی ہیں، اسٹرون فارمولے کے ساتھ بھی استعمال کروائی جا سکتی ہیں، جس سے آپ کو اس سے اچھا فائدہ حاصل ہوگا، یعنی کہ ڈوفاسٹن ٹیبلٹ کے ساتھ استعمال کرنے سے آپ کو اس کا اچھا فائدہ بھی حاصل ہوگا، جو کہ ڈاکٹر ریکمینڈ کرتے ہیں پیشنٹ کی کنڈیشن کے حساب سے۔ یہ جو 2 ٹیبلٹ اکٹھی ہیں، اس میں 1.5 mg لیوونورگیسٹرل فارمولا پایا جاتا ہے، جو کہ سنگل ڈوز ہے۔ 2 ٹیبلٹ اکٹھی استعمال کروائی جاتی ہیں۔ یہ ہے اس کی ڈوزیج، اور اسی کے ساتھ ہم اس کی کنٹراانڈیکیشن کے بارے میں بات کر لیتے ہیں کہ کون لوگ اس کو استعمال نہیں کر سکتے۔ جو کہ پریگننسی کے دوران حاملہ عورتیں ہیں، یہ ٹیبلٹ استعمال نہیں کر سکتی۔ بریسٹ فیڈنگ کے دوران بھی عورتیں یہ استعمال نہیں کر سکتی، اور لیور کی ڈیزیز، جو کہ لیور کی مریضیں ہیں، وہ بھی یہ ٹیبلٹ استعمال نہیں کر سکتی، اور جن کی ہسٹری میں بلڈ کلوٹنگ رہا ہے، یعنی کہ خون جم جاتا ہے کوئی بھی میڈیسن استعمال کرنے سے بلیڈنگ روکنے کے لیے، تو یہ ٹیبلٹ وہ بھی استعمال نہیں کر سکتی بغیر کسی ڈاکٹر کی پرسکرپشن کے۔ ڈاکٹر کو چیک کروانے کے علاوہ بھی یہ ٹیبلٹ استعمال نہیں کروائی جا سکتی۔ یہ صرف
इस्तेमाल करवाई जा सकती है इमरजेंसी पिल के तौर पर। और उसी के साथ अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें ताकि इससे दूसरों को भी फ़ायदा हासिल हो। अब हमें दे इजाज़त नेक्स्ट वीडियो तक। अब हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, उतनी देर तक के लिए हम आपसे चाहते हैं इजाज़त। खुदा हाफिज़।